أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات في الحج الحج أشهر معلومات في الحج وما تفعلوا الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واتم الحج والعمرة لله اللہ رب العزت کے ہم لوگوں پر بے شمار احسانات ہیں اس کی بے شمار نعمتیں ہیں اس نے ہمیں مسلمان بنایا اس نے ہمیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا اس نبی کا امتی بنایا
جس نبی کے مقابلے کا کوئی نبی نہیں، اور اس امت کا فرد بنایا جس امت کے مقابلے کی کوئی امت نہیں۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ تم بہترین امت ہو، کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو، سب سے اعلی نبی ہمارا، اور سب سے بہترین امت جس کے فرد ہم ہیں، اس سے بڑا اللہ کا انعام اور کیا ہوگا۔ اور اللہ رب العزت کے انعامات میں سے نیکیاں کمانے اور گناہوں کو مٹانے کے یہ موسم بھی ہیں جو اللہ نے ہمارے لیے بنا رکھے ہیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، نیکیوں کے اجر و ثواب کے درجات بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، اور صرف ایک رات جاگ لینے والے کو اللہ رب العزت 83 سال اور 4 مہینے سے زیادہ کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ اور رمضان کا مہینہ گزرتے ہی ایک نیا موسم شروع ہو جاتا ہے، اور وہ ہے موسم حج۔ موسم حج کے آغاز کے ساتھ ہی دو شخصیات خاص طور پر ہر کسی کے سامنے ہر اعتبار سے بار بار آتی ہیں، ان میں سے ایک ہیں حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام، جن کے خلوص و وفا، جن کے اعمال اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے حج کا حصہ بنا رکھے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور دوسری شخصیت ہمارے لیے، مسلمانوں کے لیے، ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، جنہوں نے ہمیں حج کا طریقہ سکھلایا۔ آپ نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر بہت سی باتیں ارشاد فرمائیں، وہ خطبہ جسے انسانی حقوق کا چارٹر بھی کہا جاتا ہے۔ آج انسانی حقوق کے چارٹر کا دعویٰ کرنے والے یو این او کے ادارے نے انسانوں کے لیے حقوق کے بہت سارے قاعدے قائم کیے، لیکن آپ اگر غور کریں گے تو مسلمان کے لیے اس کے چارٹر میں کوئی قاعدہ نہیں۔ پورے نظام میں کسی ریلوے اسٹیشن پر ایک چڑیا کا بچہ نیچے گرا تو پارلیمنٹ میں باتیں شروع ہو گئیں کہ یہ گھونسلہ یہاں سے ہٹایا جائے یا نہ ہٹایا جائے، چڑیا کا بچہ۔ اور مسلمانوں کی روزانہ یہ سینکڑوں مسلمانوں کی جانیں لیتے ہیں مختلف ملکوں میں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یہ باتیں آپ کے سامنے ہیں یا نہیں؟ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چارٹر دیا، اس چارٹر میں مسلمان کے حقوق، اس چارٹر میں کافر کے حقوق، اس چارٹر میں انسانوں کے حقوق، اس چارٹر میں حیوانوں کے حقوق۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کسی کے لیے حقوق مقرر کیے تاکہ دنیا میں امن و امان قائم ہو۔ اور آج یہاں سعودی عرب کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا کے ممالک سے سب سے زیادہ امن یہاں ہے۔ یہ بات حق ہے یا نہیں؟ بڑے سویلائزڈ، بڑے تہذیب یافتہ ملک موجود ہیں، لیکن جو امن آپ کے اس ملک میں ہے دنیا کے کسی دوسرے ملک میں نہیں، اور یہ برکت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چارٹر کی۔ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے حقوق، عورتوں کے حقوق اور بہت ساری باتیں بیان فرمائیں، انہی میں سے ایک چھوٹا سا ٹکڑا جو شیخ نے بھی آپ کے سامنے رکھا ہے، خذو انی مناسککم، مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو، مجھ سے حج کا طریقہ حاصل کر لو، لعلی لا القاکم بعد عامی حاذا فی موقفی حاذا، ہو سکتا ہے کہ سال کے بعد اس مقام پر میں کبھی آپ سے نہ مل سکوں۔ اور حقیقت یہی ہے کہ آپ دوبارہ اس مقام پہ مسلمانوں سے نہیں مل سکے، 3 مہینے کے اندر اندر آپ دنیا سے تشریف لے گئے۔
اس خطبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کی طرف اشارہ فرما دیا، لعلی لا القاکم، ہو سکتا ہے کہ آج کے بعد میں تم سے نہ مل سکوں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے مختلف طریقوں سے، مختلف موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو قبول کر لیا، اور ہمارے مولوی آج بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ہمارے پاکستان میں، انڈیا میں، آج تک مولوی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ نبی زندہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں، نبی زندہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں۔ لیکن ابھی تک سٹیجوں پہ بڑے ڈرامائی انداز سے یہ کہا جاتا ہے کہ ایسے موت آئی اور پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کا گویا کہ اعلان فرما رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آج کے بعد یہاں ہماری دوبارہ ملاقات نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حج کا بہترین طریقہ سکھلایا ہے، وہ علماء کرام سے آپ سنتے ہی آ رہے ہیں، کورس ہو رہے ہیں، علماء کرام بیان کر رہے ہیں۔ حج پر روانگی سے پہلے جو کچھ کرنا ہے شیخ نے وہ بتا دیا، عقیدے کی اصلاح کر لے، مال حلال سے حج کے لیے تیار ہو جائیں، شرک بدعات، نمازوں کی پابندی کر لیں، اگر کسی کی امانتیں ہیں ان کو ادا کر لیں، کسی کے ساتھ جھگڑا ہے تنازع ختم کر لیں، اور پاک صاف ہو کر توبہ تائب کے بعد اللہ کے گھر کا حج کریں۔ اگر کسی نے اس انداز سے حج کر لیا اور حج کے دوران بھی گناہوں کا ارتکاب نہ کیا، کسی شہوانی حرکت کا ارتکاب نہ کیا، تو کیا ہوگا؟ رجع من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ، وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو کر پلٹتا ہے جس طرح کے آج کسی کو اس کی ماں نے جنم دیا ہو۔ آج جس بچے کو ماں جنم دے اس کا کوئی گناہ ہوگا؟ نامہ اعمال بالکل صاف۔ اسی طرح حاجی بھی تمام گناہوں سے پاک ہو کر پلٹتا ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ حج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، اپنے گھر سے ان بنیادی ضروری امور سے فارغ ہو کر ان پابندیوں کو اپنے اوپر نافذ کر کے، اور جتنے موانع ہیں ان کو زائل کر کے، جن کا تذکرہ شیخ مقصود الحسن صاحب نے کیا ہے، حج کے لیے روانہ ہو جائیں۔ حج کے لیے روانگی کا دن مسنون دن ہے جمعرات، مسنون دن۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عموماً جمعرات کو روانہ ہوا کرتے تھے، لیکن اگر کاروان والے کسی اور دن جا رہے ہیں کوئی بات نہیں، اس میں وسعت ہے۔ مسنون وقت ہے صبح کا وقت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہم بارک لامتی فی بکورہا، اے اللہ میری امت کے صبح کے کاموں میں برکت فرما۔ صبح کے وقت حج کے لیے روانگی باعث برکت ہوگی، لیکن کاروان والے عموماً عصر کے بعد نکلتے ہیں ہمارے یہاں سے، شاید قسیم والے بھی ایسے کرتا ہوں گے، ہمارے شرقیہ سے عموماً کاروان عصر کے بعد روانہ ہوتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ سارے دن بھی اللہ کے اور یہ سارے اوقات بھی اللہ کے، اگر ہو سکے تو مسنون عمل اختیار کرے، نہیں تو کوئی بات نہیں۔ گھر سے روانگی سے پہلے مشہور ہے کہ دو رکعتیں پڑھ کے نکلیں، کوئی صحیح حدیث اس کے بارے میں نہیں ہے، ایک روایت ہے لیکن محدثین کرام نے اس کو ناقابل عمل ضعیف قرار دیا ہے۔ گھر سے روانہ ہوں، دعائیں آپ کو یاد ہوں گی، سفر کی دعائیں، سواری پر بیٹھنے کی دعائیں، راستے میں دعائیں، ان ساری دعاؤں کو آپ یاد کیجئے، یاد کر کے جائیے، اور صرف سفر کی دعائیں نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونے کی دعائیں، بیدار ہونے کی دعائیں، باتھ روم میں جانے کی دعائیں، نکلنے کی دعائیں، مسجد میں جانے کی دعائیں، نکلنے کی دعائیں، بازار میں جانے کی، قدم قدم پر دعائیں سکھلائی ہیں، دعائیں سیکھیں، وہ دعائیں یاد کریں، اور خاص طور پر سفر کی دعائیں یہ یاد کرنی چاہیے۔ آج تیز رفتار زندگی میں سفر کی دعا تو بالخصوص یاد کریں۔ گھر سے تیار ہو کے دفتر کے لیے نکلتے ہیں، گاڑی میں پاؤں رکھا، سٹارٹ کی، کلچ کو دبایا،
स्टेयरिंग पे हाथ रखा, ये जा रहे हैं वो जा रहे हैं, और पता नहीं कि थोड़े मिनटों के बाद क्या होने वाला है। अगर आप दुआ करके जाएंगे, दुआ करके चलेंगे, और उस दुआ की बरकत आपको हासिल होगी, इंशाअल्लाह अजीज एक्सीडेंट से बचे रहेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन वासा सफर व कआबत मंजर व सूअल मुनकलब फिल माल वल अहल। दुआ का आखिरी हिस्सा यह है कि ऐ अल्लाह, मैं अपने माल में, अपनी जान में, अहलो अयाल में मैं कोई बुरा मंजर नहीं देखना चाहता। ये दुआ मांग के जब हम गाड़ी में सवार होंगे तो इंशाल्लाह बुरा मंजर नजर नहीं आएगा, नहीं तो अपनी ही गाड़ियां गोल हुई नजर आती हैं या नहीं। दुआएं करते हुए घर से रवाना हो, आपकी मीकात आ जाएगी मदीना वालों की मुजदलिफा, शर्किया वालों की नजद, और खलीजी ममालिक से जो लोग रियाद से सीधे मक्का मुकरमा रवाने होते हैं उनकी मीकात है कर्नुल मनाजिल या असैलुल कबीर। यहां आबार जाहिद, आबार अली, जुलहलेफा, और कोई शाम से आ रहा है जोहफा, कोई यमन से या जनूब से आ रहा है उसके लिए यलमलम, इराक से, ईरान से आ रहा है तो उसके लिए है जाते इर्क। ये पांच मवाकित हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय फरमाए, इनमें से किसी मिकात से आगे नहीं, उससे पहले थोड़ा या उसी मकाम पर। अगर किसी गलतफहमी का खतरा है, जैसे जहाज वगैरह का सफर है, अगर थोड़ा पहले तलबिया शुरू करें तो इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं, आला सबील एहतियात, लेकिन आगे नहीं। और आपके इल्म में है कि जहाजों वाले खास तौर पर सऊदी एयरलाइन में बाकायदा अनाउंस होता है कि ठीक 15 मिनट के बाद हम मीकात के ऊपर से गुजरेंगे, अनाउंस होता है या नहीं। जैसे ही अनाउंसमेंट के हिसाब से अपनी घड़ी को देख लें, ठीक 15 मिनट के बाद कहिए अल्लाहुम्मा लब्बैक का उमरा, या अल्लाहुम्मा लब्बैक का हज्जन, या अल्लाहुम्मा लब्बैक का हज्जन व उमरा, क्योंकि मीकात से आपको तीन हजों में से एक हज की नियत करनी। हज अफराद अल्लाहुम्मा लब्बैक का हज्जन, हज किरान अल्लाहुम्मा लब्बैक का हज्जन व उमरा, और हज तमतो वाले अल्लाहुम्मा लब्बैक का उमरा, क्योंकि ये उमरा करके हराम खोल देंगे और 8 जुलहज को यौम तरविया को नए सिरे से हराम बांधेंगे। लिहाजा वो मिकात से अल्लाहुम्मा लब्बैक का उमरा कह के रवाना हो जाते हैं। जब आप एहराम बांध लें, पाबंदियां आपने सारी सुनी होंगी, बाल काटना, बाल नोचना। बाज लोग परेशान हो जाते हैं कि सुबह मैं उठा तो मैंने देखा कि मेरे तकिए पर बाल पड़े हुए थे, सुबह उठा तकिए पर बाल, नहाना पड़ गया देखा कि नीचे, इतनी बारीकी में कभी चले जाएंगे कि नीचे फर्श में ढूंढ रहे हैं कि नहाने से कोई बाल तो नहीं गिरा। कभी कभी हाथी गुजर जाए तो परवाह नहीं होती, कभी कभी हमें बाल की भी इतनी परवाह हो जाती। अगर खुद ब खुद बाल गिर जाए कोई बात नहीं, लेकिन जानबूझकर एक भी बाल नोच लिया तो एक बकरी, एक बाल नोचने पर एक बकरी जबा करनी होगी, दम देना होगा। अगर तौफीक नहीं तो 6 मस्कीनों का खाना, यानी 90 या 100 रियाल, और अगर यह भी नहीं तो 3 दिन का रोजा। एक बाल खींचना भारी पड़ा या नहीं। वो लोग जो कहते हैं कि हमें आदत है, हमें जब टेंशन होती है तो हम ये करते हैं, वो यकीन माने कई लोग कहते हैं टेंशन में मेरी आदत है कि मैं ये बहुओं के बाल नोचना शुरू कर देता, टेंशन में कहां कहां जाके बाल नोचते फिर रहे हैं। टेंशन हो या ना हो, आप एहराम में हैं, आपको कोई बाल नहीं नोचा, और फिर टेंशन का इलाज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें कुरान करीम में बताया है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह का जिक्र करने से, कुरान करीम की तिलावत करने से दिलों को इत्मीनान मिलता है। अगर दिल मुतमिन होंगे तो टेंशन रहेगी। टेंशन नाम क्या है? दिल की परेशानी, इज़्तिराब। दिल मुतमिन नहीं है, इसी का नाम है टेंशन। और दिल मुतमिन करने का अल्लाह ने बेहतरीन इलाज बताया हुआ है, और टोटली फ्री,
کوئی خرچہ نہیں. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، یہ اپنے ذہن میں سما لیں، ہمیں رحمانی سعدلیہ سے یہ دعا ملی ہوئی ہے، فری میں ہے، اللہ رب العزت نے کوئی اس کے اوپر فیس نہیں رکھی ہوئی. قرآن کریم پڑھیں، ذکر و اذکار کریں اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ کریں، ٹینشن ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. بال نوچنا، بال کاٹنا، خوشبو لگا لینا احرام باندھنے کے بعد، یہ ساری چیزیں منع. بیوی ساتھ ہے، بوسو کنار کرنا، بیوی کو جان بوجھ کے ٹچ کرنا، جان بوجھ کے. اور اگر بیوی نہیں ہے، کوئی عورت ہے اور جان بوجھ کے جاتے ہوئے کندھا مار کے گزر رہے ہیں احرام کی حالت میں، اس کے گناہ کا آپ کیا کہیں گے؟ بیوی اپنی ہے، احرام کی حالت میں اس کو ٹچ نہیں کر سکتا. اور طواف کے دوران، سعی کے دوران، رش میں اگر اس کے دل میں ذرا بھی آ گیا کہ میں ذرا ادھر لگ جاؤں ادھر لگ جاؤں، اپنے حج کو برباد کر رہا ہے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور قرآن کریم میں موجود ہے، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا جدال فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. جو آدمی حج کے مہینوں میں اپنے اوپر حج فرض کر لے، یعنی روانہ ہو جائے، احرام باندھ لے، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کوئی شہوانی حرکت، کوئی شہوانی بات وہ اپنی زبان سے نہیں نکال سکتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اس طرح کا حج کر کے لوٹے تو ایسے جیسے آج اس کی ماں نے اسے جنم دیا ہے. یہ عالمگیر اجتماع جس میں دنیا کے کونے کونے سے حجاج کرام آئے ہوتے ہیں، بے شمار عورتیں ان میں ہوتی ہیں، اگر حاجی احرام باندھ کر یہ کہتا ہے کہ یہ لمبی ہے، یہ ناٹی ہے، یہ کالی ہے، یہ گوری ہے، یہ حج کرنے آیا یا عورتوں کے سائز لینے آیا ہوا؟ حج کیجئے، یہ گنتیاں چھوڑیے کہ یہ لمبی ہے یا چھوٹی ہے، کیونکہ آپ احرام کی حالت میں ہیں. اپنی بیوی کے ساتھ رفض حرام ہے، غیر کے ساتھ کیسے جائز ہوگا؟ احرام کی حالت میں آپ منگنی کا پیغام نہیں دے سکتے، یہ تو کتنا اچھا کام تھا، یہ بھی نہیں کر سکتے. منگنی کا پیغام دینا، اپنا نکاح کروانا یا کسی کا نکاح کرنا احرام کی حالت میں، یہ بھی منع ہے. ان سب کاموں سے، شکار کرنا، اگر کوئی موذی جانور آ جائے مار دیں کوئی بات نہیں، باتھ روم میں داخل ہوئے، کئی لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، باتھ روم میں داخل ہوئے پاؤں پہ کاکروچ آ گیا، ہم کیا کریں؟ پاؤں پہ کاکروچ آ گیا، غیر ارادی طور پر آپ کا دوسرا پاؤں اس کے اوپر آئے گا، مار دیں کوئی بات نہیں، شیر، چیتا، کوئی اور درندہ، کوا ہے، چیل ہے، چوہیا ہے، سانپ ہے، بچھو ہے، ان چیزوں کو مار دیں، کوئی حرج نہیں. ان کو حرم میں اور ان کو احرام میں، دونوں شکلوں میں مارا جا سکتا ہے. لیکن کبوتر نظر آئے احرام باندھا ہوا ہے، خرگوش نظر آ جائے، شکار نہیں کر سکتے، سمندری شکار کی اللہ رب العزت نے اجازت دی ہے. میقات سے آپ نے احرام باندھنا ہے، ساتھ ہی یہ شرطیں اپنے اوپر عائد کر لینی ہیں. اور احرام باندھنے کا طریقہ تو معروف ہے نا، مردوں کے لیے جوش آدنے، غسل کریں، غسل کی اگر گنجائش نہیں، طبیعت بیمار ہو گئی، طبیعت ناساز ہو گئی سفر کی وجہ سے یا کسی وجہ سے، اگر غسل نہیں کر سکتے تو وضو کر لیں، وضو کر کے چادریں پہن لیں، اور چادریں پہن کر تلبیہ کہنے سے پہلے مرد لوگ خوشبو لگا لیں. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام باندھ کر تلبیہ کہنے سے پہلے خوشبو لگائی، اور 10 تاریخ کو احرام کھولنے کے بعد طواف افاضہ کے لیے جانے سے پہلے خوشبو لگائی. اپنے بدن پر، سر پر، اپنی داڑھی میں، بغلوں میں، کہیں بھی خوشبو لگا لیں، ڈائریکٹ جو آپ کے احرام کا کپڑا ہوگا اس کو خوشبو نہیں لگنی چاہیے. جسم سے لگ جائے کوئی بات نہیں. جس وقت آپ نے اللہم لبیک عمرہ، اللہم لبیک حجن،
اللہم لبیک حج و عمرہ، جب نیت کر لی اس کے بعد خوشبو لگانا حرام ہو جائے گا، منع ہو جائے گا، محرمات حرام میں سے ہے. سر کو ڈھانپ لینا محرمات میں سے. نماز کا وقت ہو جائے تو کیا کریں گے؟ ٹوپی تلاش کریں گے؟ کوئی ضرورت نہیں ہے. اب اس وقت آپ کو جو نمازیں پڑھنی پڑیں گی وہ بغیر ٹوپی کے، بغیر پگڑی کے، بغیر کسی بھی رومال کے، اور صرف عمرے کی حالت میں دو ایک نمازیں آتی ہیں، صرف دو ایک، کبھی کوئی بھی نہیں آتی. حج کے دوران آپ کو 8 تاریخ، پھر 9 تاریخ، پھر 10 تاریخ کا کچھ حصہ احرام کی حالت میں رہنا ہے، ننگے سر رہنا ہوگا. اور اللہ رب العزت حاجی کو کتنا مقام دیتا ہے یہ ننگے سر رہنے سے. مجھے یاد آیا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحابی حج کر رہا تھا، میدان عرفات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اونٹنی سے گرا، گردن ٹوٹ گئی، جانور نہ ہو سکا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے غسل دو، اسے غسل دو، اسے کفن پہناؤ. ولا تغطوا رأسہ ولا تحنطوہ ولا تطیبوہ. اسے غسل دو، کفن پہناؤ، سر ننگا رکھو، خوشبو نہ لگاؤ. کیوں؟ کیونکہ یہ احرام کی حالت میں ہے، سر ننگا رہے گا، خوشبو نہیں لگے گی. قیامت کے دن سارے لوگ اپنی قبروں سے گھبرائے ہوئے اٹھ رہے ہوں گے، اور یہ فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا، یہ قیامت کے دن اپنی قبر سے لبیک اللہم لبیک پکارتا ہوا اٹھایا جائے گا. ننگے سر کا یہاں کتنا مقام ہے. اور کبھی یہاں ننگے سر نماز پڑھ لیں تو پیچھے سے گرم آنکھیں، سرخ آنکھیں، بڑے ترخ، ترش اور تلخ قسم کے الفاظ سننے کو ملیں گے. بلکہ صرف سننے کو نہیں ملتے، ہمارے پاک و ہند میں تو اس طرح کا رواج بھی ہے کہ دیکھا کہ یہ نمازی شاید سعودیہ سے بگڑ کے آ گیا ہے، ننگے سر کھڑا ہو گیا ہے، پیچھے سے مہربان آئے گا، وہ ایسے پھاک سے، ایسے کہ اپنا غصہ بھی نکل جائے، اس کا سر بھی ڈھک جائے. اور آج کل مسجدوں میں رنگا رنگ قسم کی ٹوپیاں، پہلے وہ پٹھے کی تھی، ایک اس کی یہاں سے ٹانگ نکلی ہوئی ہے، ٹوٹ جاتی ہے تو عجیب سی حالت ہو جاتی ہے، میلی، تیل سے اٹی ہوئی، تیل لگا ہوا ہے، میل لگی ہوئی ہے، ادھر سے پھٹی ہوئی، وہ بھی ٹھونسے گا ضرور، کیونکہ ننگے سر اس کے نزدیک نماز نہیں. اور ننگے سر نماز پڑھنے کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے، ایک چیز اس سے بہت زیادہ ضروری ہے، وہ بھی ہمارے پاس نہیں ہوتی، اس کا کیا کریں؟ پہنچے ہیں یا نہیں؟ داڑھی سنت رسول ہے یا نہیں؟ داڑھی کا منڈوانا فسق ہے. علامہ ابن باز رحمت اللہ علیہ کا فولڈر چھپا ہوا موجود ہے، داڑھی رکھنا ضروری، واجب، اور داڑھی کا منڈوانا فسق و فجور، گناہ کبیرہ. بغیر داڑھی کے مسجد میں آ جائے تو چاہیے کہ دیواروں کے ساتھ دھاگا باندھ کے اس کے ساتھ خود داڑھیاں بھی لٹکا دی جائیں. جو مسجد میں بغیر داڑھی آئے، آیا داڑھی لگائی، جاتے ہوئے داڑھی لٹکائی، اور یہ جا رہا. احرام کی حالت میں سر ننگا رہے گا، لیکن کسی ضرورت کے تحت کوئی گٹھڑی سر پہ رکھنی پڑ جائے، بوجھ اٹھا کے کہیں لے کے جانا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. آپ غسل کر سکتے ہیں، دوران احرام غسل کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں. غسل جنابت ہو جائے تو، گرمی لگی ہوئی ہے، پسینہ آیا ہوا ہے، آپ پسینہ زائل کرنا چاہتے ہیں، ٹھنڈک حاصل کرنا چاہتے ہیں، غسل کر سکتے ہیں، کوئی ممانعت والی بات نہیں. خود بخود بال ٹوٹتا ہے، گرتا ہے، کوئی حرج نہیں. ہمارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ احرام کے دونوں کپڑے نکال لیں گے تو احرام ٹوٹ جائے گا، ایسے جیسے یہ کوئی مسواک تھی خشک ہو گئی ہے اور نکالی تو ٹوٹ جائے گی. احرام کی جب تک آپ نیت نہیں ختم کریں گے، یا آپ پورے کپڑے اس نیت سے نہیں نکال دیں گے کہ میں، یا آپ کے کپڑے کوئی نہیں نکلوا دے گا. پچھلے دنوں ایسا ہوا یا نہیں؟ کچھ لوگ گئے
اور میقات سے انہیں کپڑے اتروا کر دوسرے کپڑے احرام نکلوا کر دوسرے کپڑے پہنا کر واپس بھیجا گیا. اب یہ تو احرام سے نکلنا ہوا, غسل کی ضرورت پیش آ گئی ہے, آپ نے احرام کی چادریں نکالی, آپ کا احرام بحال ہے, نہا سکتے ہیں. اور اگر کہیں تالاب جھیل وغیرہ میں آپ غوطہ لگاتے ہیں, پانی سے سر ڈھک جاتا ہے, کوئی بات نہیں, بال گر جاتا ہے, کوئی بات نہیں, لیکن جان بوجھ کر نہیں. دو چادریں مردوں کی, سر ننگا, جوتا چاہے کسی بھی قسم کا پہن لے. ہمارے یہاں بڑی سختیاں کی جا رہی ہیں, جی وہ جوتی کینچی چپل ہونی چاہیے, وہ یہاں سے ایسی ہونی چاہیے, وہاں سے ایسی ہونی چاہیے, کوئی ایسی شرط نہیں ہے. صرف ایک شرط ہے کہ وہ جوتا ٹخنے کو نہ ڈھانپ لے, ٹخنے کو نہ ڈھانپے, ٹخنے سے نیچے تک. کچھ جوتے ہیں نا لگ والے جو گھٹنوں کے قریب آ جاتے ہیں, ایسا جوتا نہ ہو, نیچے رہنے والا جوتا چاہے کوئی ہو. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاؤں کا یہ اوپر کا حصہ سارا نہیں دیکھنا چاہیے, اب وہ بتائیں گے کہ وہ کینچی چپل رکھو جو باتھ روم والی ہوتی ہے. کوئی ضروری نہیں ہے, کوئی جوتا کوئی چپل کسی بھی قسم کی آپ پہن سکتے ہیں, کوئی ممانعت نہیں ہے. مردوں کے لیے یہ لباس اور عورتوں کے لیے کوئی مخصوص لباس نہیں ہے. ہمارے خواتین آج کل مردوں کی دیکھا دیکھی میں انہوں نے بھی احرام بنوانے شروع کر دیے ہیں. ایک باقاعدہ احرام بن رہا ہے, کپڑا سفید, برقع ٹائپ, سر کے اوپر ٹوپی, منہ ننگا, منہ کو ڈھانپنے کی اس میں گنجائش ہی کوئی نہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جن خواتین نے حج کیا, کیا انہوں نے ننگے منہ حج کیا؟ صحیح احادیث علماء اکرام سے آپ سنتے رہے ہیں اور سنتے رہیں گے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جن خواتین نے حج کیا وہ کہتی ہیں کہ جس وقت غیر محرم لوگوں کا, اجنبی لوگوں کا کاروان قریب آ جاتا, سادلت احدانا جلبابہا من راسہا علی وجہہا, ہم اپنے سر کا کپڑا گرا کر اپنے چہرے کا پردہ کر لیتے. اور مردوں کی دیکھا دیکھی ریس میں عورتوں نے جو احرام بنوایا ہے اس احرام میں چہرہ ڈھانپنے کی گنجائش ہی نہیں, کوئی پیس ہی نہیں ہے چہرے کا. اور یقیناً آپ کبھی حج کے موقع پر علماء کرام کی جماعت دیکھیں, وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھنے والا ہوگا, آپ کو ان کی عورتیں ساری کی ساری باپردہ نظر آئیں گی. یہ عقدہ میری سمجھ میں نہیں آ سکا کہ مولوی سارے لوگوں کو کہتے ہیں کہ عورتوں کا منہ ننگا رکھنا چاہیے اور اپنی بیویوں بہو بیٹیوں کو وہ پردے میں لاتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ لوگوں کی عورتوں کو ننگے کرنا ہے؟ جہاں کوئی غیر محرم نہ ہو عورت اپنا چہرہ ننگا رکھے, کمرے کے اندر ہے, شوہر کے ساتھ ہے, بال بچوں بہن بھائیوں کے ساتھ ہے, ٹینٹ اپنا ہے یا خواتین کا ٹینٹ ہے, چہرہ ننگا رکھے. لیکن جب ٹینٹ سے باہر نکلیں تو گلی میں کون کون ہوگا؟ منا میں خواتین کے خیموں کی گلیاں بھی مردوں سے بھری ہوئی ہوتی, آپ دیکھتے ہیں وہ مناظر سارے, لوگ بھاگے چلے جا رہے ہیں, کسی کو حاجت ہے, کسی کو کچھ بھی نہیں, ایسے ہی بات کرنے کے لیے گھنٹوں عورتوں کے خیموں کی گلیوں میں جا کے ڈیرا لگائے رہتے ہیں. عورت اندر سے باہر نکلے, اپنے چہرے کو ڈھانپ کے نکلے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں حاجی ذرا تھوڑے تھے, خالی جگہ مل جاتی تھی, لہذا خواتین نے کہا کہ جب کوئی آتا تو ہم چہرے کو ڈھانپ لیتے. اب تو جب والی بات ہی نہیں رہی نا, مکہ میں, مدینہ میں, حتیٰ کہ جدہ میں آپ کو کوئی گلی بازار ایسا نہیں ملے گا جہاں مرد نہ ہو, سارے شہر بھرے ہوئے ہیں حاجیوں سے, مردوں سے, کس جگہ ننگا منہ کر کے عورت چلے گی؟ عورتوں کے لیے دستانے استعمال کرنا جائز نہیں, جرابیں پہن سکتی ہیں. عورتوں کے لیے خوشبو لگانا اپنے گلی بازار میں نکلنے کے لیے بھی جائز نہیں اور یہاں بھی جائز نہیں, کیونکہ عورتوں کی خوشبو جس میں مہک ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا, حتیٰ کہ فرمایا جو عورت ایسی خوشبو لگا کے باہر نکلتی ہے اور سمجھتی ہے کہ یہ میری خوشبو لوگوں تک پہنچے گی, قیمتی قسم کی اعلیٰ قسم کی خوشبوئیں خرید کر
بازار میں جا رہی ہیں، فرمایا وہ زانی عورت ہے، بدکار عورت. لیکن ہمارے یہاں مسجد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت خوشبو لگا لے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے. مسجد میں تو عورت خوشبو لگا کے نہ جائے، بازار میں جا سکتی ہے. عجیب ہمارے یہاں حالات بنے ہوئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آنے کے لیے بھی خوشبو لگا کے آنے سے منع کیا. ہماری عورتیں رنگ رنگ قیمتی خوشبوئیں لے کے پاس سے عورت گزر جائے تو ایسے ہوتا ہے کہ ہم کسی عطار کی دکان میں آ گئے. عورتوں کے لیے خوشبو نہیں ہے. احرام سادہ لباس، جو کوئی اس کا با پردہ ساتر موٹا ڈھیلا ڈالا کھلا لباس ہے وہ استعمال کرے، برقع رکھے. صرف چہرے کے اوپر نقاب باندھنا نہیں ہے، اور نقاب باندھنا نہیں، یہ جیسے ہماری ٹوپی یہاں آئی ہے اس کے اوپر وہ اپنی وہ چادر باندھیں گی، کان کے نیچے سے گزار کے پیچھے چوٹی کے نیچے جا کے وہ گرہ لگا دیں. پہلے وہ گرہ عورتیں یہاں لگاتی ہیں جو پردہ کرتی ہیں، کیونکہ پردہ تو اب وہاں سے اٹھ ہی گیا ہے نا آہستہ آہستہ. اور آج نہیں، کب سے اکبر کہہ کے گیا نا کہ یہ اب مردوں کی عقل پہ پڑ چکا ہے، عورتوں کے چہروں سے اٹھ گیا ہے مردوں کی عقل. ساتھ شوہر ہے، ساتھ بھائی ہے، ساتھ باپ ہے، وہ ننگے منہ لیے پھر رہے ہیں بہو بیٹیوں کو بیویوں کو، تو عورتوں کے چہرے کی بجائے مردوں کی عقل پہ پڑا ہوا یا نہیں ہوا؟ یہاں سے میقات سے آپ نے احرام باندھا، احرام کی پابندیاں ضروری ضروری جو میں نے ذکر کی ہے ان کا اہتمام کرتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچ جائیے، تلبیہ کہتے ہوئے جائیے. کتنا وقت لگے گا؟ مدینہ والوں کی میقات سب سے لمبی ہے، لیکن وہ بھی 3-4 گھنٹے کا سفر ہے. طائف والوں کا 1.5 گھنٹے کا سفر ہے. لیکن ہمارے دیکھنے میں آتا ہے کہ احرام باندھا، غسل کیا، احرام باندھا اور اچھی طرح تیار ہوئے، ہوٹل یا بوفیا پہ آ گئے اور کہا کہ اب ہم ذرا تھوڑا ناشتہ کر لیں. ناشتے کا چکر آ گیا، 2-3-4 سینڈوچ، چائے، کافی، یہ اور وہ. اتنا بڑا ناشتہ کریں گے تو اب تلبیہ کون کہے گا؟ بس میں بیٹھے اور ناشتہ چڑھ گیا دماغ میں اور سو گئے. خراٹے لیتے ہوئے یہ بس والے حاجی صاحب مکہ مکرمہ پہنچے. اور کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ خراٹے لے کے اٹھ کے جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں، ان کا وضو تک نہیں ٹوٹتا. جمعہ کے دن حرم میں کسی بھی نماز کے موقع پہ، اور جمعہ کے دن اپنی مسجدوں میں دیکھیں ستون کے ساتھ. آپ ضروری نہیں ہے، آپ جاگ رہے ہیں، ستون کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے ہیں، خراٹے پہ خراٹے آ رہے ہیں. ساتھ والے نے ایک مرتبہ جگایا، ایسے گرم ہو کے دیکھتے ہیں، پھر سو جاتے ہیں. اور جیسے اقامت ہوئی اللہ اکبر، نہ وضو نہ طہارت، کچھ بھی نہیں، ان کو ضرورت ہی کچھ نہیں پڑتی. آپ بس میں بیٹھیں اور تلبیہ کہتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچیں، اور باریکیوں سے درگزر کرتے ہوئے آپ سیدھے جیسے ہی مسجد حرام میں داخل ہوں، وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی اللہ محمد، بسم اللہ، اللہم صلی اللہ محمد، اللہم افتح لی ابواب رحمتہ کا، یا دوسری دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسجد حرام میں داخل ہوتے ہوئے وہ کلمات کہہ لیتا ہے، اعوذ باللہ العظیم، واب وجہ الکریم، واب سلطان القدیم، من الشیطان الرجیم، اجر و ثواب اور بڑھ جائے گا. یہ کلمات بھی مسجد میں داخل ہونے کے لیے ہیں. یہ کلمات کہتے ہوئے مسجد میں جائیے. بیت اللہ شریف کو دیکھتے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، موقوف اثر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. آپ ہاتھ سے بیت اللہ کی طرف اشارہ کر سکتے ہیں اور اللہم انت السلام ومنک السلام فحینا بالسلام، یہ صرف 3 جملے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. اگر کوئی کہنا چاہے اس نیت سے کہ حضرت عمر فاروق نے کہے، ہم بھی کہہ لیتے ہیں انشاءاللہ کوئی عرض. اب کہاں جائیں گے آپ؟ وہ سبز لائٹیں، جہاں وہ لائٹیں سیدھی حجر اسود کے سامنے لگائی گئی ہیں، جہاں جگہ ملے جس انداز سے ملے وہاں سے آپ جا کے اپنا طواف شروع کر لیں، چھو لیں، بوسہ کر لیں، اشارہ کر لیں.
छड़ी है छड़ी को लगा के छड़ी को चूम लें, हाथ है हाथ लगा के चूम लें, कोई भी शक्ल पैदा हो जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपने सुनी है, शेख मकसूदुल हसन साहब बता रहे थे, ये बड़े ही अजर व सवाब वाला काम है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हजरे असबद को जबान देगा और ये अपनी जबान से गवाही देगा कि तेरे इस बंदे ने मेरा इस्लाम किया। कितनी जबरदस्त गवाही। और रुकनैन हजरे असवद और हजरे यमानी, इन दोनों का छूना युहत्तानिल खताया हत्ता, गुनाहों को मिटा देता है। हजरे असवद जन्नती पत्थर है और सफेद बर्फ की तरह सफेद था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अहले शिर्क की खताओं ने इसे काला कर दिया। इसको छूना या इशारा करना जो भी मुमकिन हो। अब यह भी जरूरी नहीं है कि आप धक्का कोयल करते हुए सीधे जाएं, कुछ लोगों को गिराया कुछ को हटाया, ये चीर फाड़ करते हुए आप सीधे हजरे असद पर पहुंच जाएं, जरूरी नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक से कहा था, उमर इन्ना का राजुलुन कवी। हजरत उमर फारूक तो जहां रह के जलालो जमाल वाली शख्सियत। फरमाया उमर तुम बड़े ताकतवर इंसान हो, ला तो दईफ, कमजोरों को अजियत ना देना। हमारे यहां एक पार्टी आती है पीछे से, आगे पता नहीं क्या क्या होने वाला है, उसे कोई परवाह नहीं, सीधे हजरे असद पर पहुंच जाते। और मुझे याद है कुछ अरसा पहले हम दुबई से उस वक्त हज करने के लिए आए थे, एक साथी हमारा कहता है कि मुझे अपने साथ ले जाए, मैं हजरे असवद तक जाना। मैंने कहा चलें चलते हैं आहिस्ता आहिस्ता। जाने लगे, करीब पहुंचे तो हमारा साथी गायब हो गया। वापस जाके टेंट में पता चला, कहता है कि मैं बस उस वक्त आपके साथ था, एक आदमी आया उसने करीब आके अल्लाहु अकबर कहा, मैं तो तीसरे चौथे आदमी के ऊपर से जाके गिरा। मुझे उसने ऐसे किया कि जैसे कोई मामूली सी चीज होती, आदमी भी हल्का फुल्का था। ये वहां जोर आजमाई ना करें। इन खलालक, फरमाया अगर खाली मिल जाए नरम मिल जाए बोसा कर लो, हाथ लगा लो हाथ का बोसा, छड़ी लगा लो छड़ी का बोसा, और अगर कुछ नहीं तो दूर से इशारा करो और आगे गुजर लो। सवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने देना है। अगर दूसरों को मार के आप सवाब कमाना चाह रहे हैं तो वो गुनाह भी आपके खाते में आएगा। सात चक्कर पूरे करने हैं, सातों चक्करों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई दुआ साबित नहीं सिवाय एक दुआ के। एक दुआ जो रुकने जवानी से शुरू करके, ये बैतुल्लाह मिसाल के तौर पर यहां हजरे असवद है, यहां से गुजरते हुए हतीम से होते हुए ये रुकने जवानी है, जब इसके सामने आ जाएं तो रब्बना आतेना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना वकना अज़ाबन्नार। एक दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पूरे हिस्से में पढ़ी है, बाकी सारे हिस्से में कोई दुआ साबित नहीं। और शेख कह रहे थे शुरू में ही कि तैयारी करने के सिलसिले में क्या क्या कुछ करना है, उसके साथ ये भी इजाफा कर लें कि तैयारी करने के लिए यहाँ के दुरूस, यहाँ की किताबें, जालियात की मोतबर किताबें जो हज उमरा के बारे में हैं वो लिया करें। बाजार से जो दो तीन रियाल की पाँच रियाल की पॉकेट साइज और दूसरी किताबें मिलती हैं, बल्कि मैं ये कह के आया हूँ पिछले दिनों भी, अगर आपने किसी से रूहानी इलाज करवाया, आजकल बड़ी बीमारियां हैं ना, तावीज़ गंडे जिन्नात जादू ये वो, आप किसी आमल के पास गए कहा जी ये रूहानी मुआलज, अगर उसने जाते ही पूछा कि तेरी माँ का नाम क्या है, वहां से उठ के आ जाइए, ये रूहानी मुआलज नहीं ये जादूगर है। उसी तरह दूसरा मैयार मैंने कुछ दिन बताया था कि अगर आप कोई किताब खोलें उसमें सात चक्रों की सात दुआएं लिखी हों, किताब को रख दीजिए, ये किताब मोतबर नहीं होगी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तकसीम नहीं की। मोतबर किताब किसी जालियात की, मोतबर किताब किसी ऐसे आलम की जिसने बाहवाला बातें लिखी हों कि ये बुखारी में है, ये मुस्लिम में है, ये कुरान करीम में है, ये हदीस सुनन अरबा में है लेकिन सही है, इस किस्म की किताब मिले वो ले लीजिए। और जिनमें सर से लेके पांव तक कहीं कोई दलील नहीं कोई सबूत नहीं, वो किताबें पढ़ना छोड़ दीजिए। यहां से
سات چکر مکمل کرنے کے بعد اللہ رب العزت سے جو دعا جی میں آئے مانگیں، اور مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ سات چکروں میں جو الگ الگ دعا پڑھتے جا رہے ہوتے ہیں، یقین مانے کہ ان کو یہ نہیں معلوم کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں. معلوم ہوتا ہے عربی میں دعا لکھی ہوئی ہے، وہ پڑھتے جا رہے ہیں. پہلے کبھی اتنا وقت ہی نہیں ملا کہ ہم ان کا ترجمہ سمجھ لیں، سیکھ لیں. اس مشینی انداز سے نکل کر روحانی انداز میں آئیے. اللہ کو ملیالم آتی ہے یا نہیں؟ اللہ کو پشتو آتی ہے یا نہیں؟ اللہ کو بنگالی آتی ہے یا نہیں؟ اللہ ساری زبانوں اور زبانوں والوں کا خالق و مالک ہے، وہ ساری زبانیں جانتا ہے. اسے چیونٹی کی زبان آتی ہے، اسے اونٹ کی زبان، اسے ہر جانور کی، انسانوں کی زبان کیا ہونی چاہیے؟ آپ کے دل میں جو طلب ہیں، تڑپ ہیں، اللہ سے یہاں مانگ لیجیے. اور یہ وہ مقام ہے کہ اگر یہاں آ کر بھی اللہ سے نہ مانگا، ہمارے شیخ ذکر کر رہے تھے کہ پیچھے لاہور میں یہ کر دو اور یہاں کر دو وہاں کر دو، بیت اللہ کے پاس کھڑے ہو کر آدمی بیت اللہ کے پاس کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے. آج کل موبائل نے بھی تو لوگوں کے بڑے مزے کیے ہوئے ہیں. پہلے حاجی آتے تھے، گھر والوں کو سلام کر کے آئے، اب واپسی پہ ملاقات ہوگی، زندہ رہے تو آ جائیں گے. اب قدم قدم پر، منٹ منٹ، لمحہ لمحہ کی خبر موجود ہے. ٹیلی فون کیا، یہاں آئے، صحت ذرا تھوڑی گڑبڑ ہو گئی، آب و ہوا بدل گئی، ہندوستان کی آب و ہوا اور، پاکستان کی اور، بنگلہ دیش کی اور، یہاں کی اور، طبیعت تھوڑی نساز ہو گئی. اپنا عمرہ مکمل کیا، سائیڈ میں ہو کے فون کیا، کہا بیٹا میری ذرا طبیعت خراب شراب رہتی ہے، داتا دربار بکرا چڑھا دینا. ہمارے یہاں آ کے بھی اگر داتا دربار کا ہی سہارا لینا ہے تو پھر وہی بات شیخ فرما رہے تھے کہ اگر دل و دماغ میں یہاں بھی شرک بحال رہا تو پھر حج قبول نہیں ہوگا، حج مبرور نہیں ہوگا. اللہ سے مانگیں، جی بھر کے مانگیں، سات چکر مکمل کریں. مقام ابراہیم، بیت اللہ اور خود ایک لائن میں آ سکتے ہیں تو فابہا، اور اگر رش کی وجہ سے نہیں آ سکتے تو لوگوں کو بلا وجہ پریشان نہ کریں. کئی لوگ ایسے ہیں کہ یہ بیت اللہ ہے، یہاں سے آ کے یہ مقام ابراہیم ہے، یہاں کھڑے ہو جائیں گے، جبکہ ان کے آگے سے بھی طواف والے، پیچھے سے بھی. اتنے رش میں اپنے آپ کو کھڑے کرنے کا معنی کیا ہے؟ دوسروں کو اذیت پہنچانا. اب وہ پیچھے والے رک نہیں سکتے، اگر وہ چاہیں بھی تو آپ کے سامنے سے گزرنے سے وہ باز نہیں آ سکتے. پیچھے سے پریشر اتنا آ رہا ہے کہ انہیں گزرنا ہے. تمہاری نماز ہوگی یا نہیں ہوگی تم یہاں. ابھی یقین مانے چند دن پہلے کی بات ہے، میں اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ کے آ رہا ہوں. آدمی اسی طرح نماز پڑھنے کے لیے مطاف میں کھڑا ہو گیا، لوگ طواف کر رہے ہیں، وہ کھڑا ہو گیا. پولیس والا آیا، اس نے آگے سے آ کے اس کو یہاں سے دونوں کندھوں سے پکڑا اور پیچھے دھکیلتا چلا گیا، دھکیلتا چلا گیا، اور وہ نیت باندھے ہوئے ہے، اس نے نیت نہیں توڑی. پیچھے جا کے چھوڑ کے آیا. یقین مانے کہ مجھے اس وقت ایسے لگ رہا تھا جیسے اسٹیچو کو آدمی گھسیٹے چلا جا رہا، کیونکہ وہ تو نماز میں ہے. آپ غلط حرکت کریں گے تو آپ کو اس طرح کے نتائج بھگتنا پڑیں گے. آپ وہاں چلے جائیے جہاں رش نہیں ہے، وہاں چلے جائیے جہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور مقام ابراہیم کے سامنے نہیں، پوری مسجد حرام میں جہاں بھی یہ دو رکھتے پڑیں گے انشاءاللہ نماز ہو جائے گی. سنت پہ عمل ضرور کیجئے. دو رکھتے، پہلی میں سورہ فاتحہ قل یا ایھا الکافرون، دوسری میں سورہ فاتحہ اور قل ھو اللہ احد. یہ دو رکھتے پڑھیے اپنے لیے، اہل و عیال کے لیے، دوست و احباب کے لیے، قوم و ملت کے لیے دعائیں مانگیے، اور اگر موقع ملے تو زمزم پیجیے. یہ موقع زمزم پینے کا ہے، زمزم پیجئے، سر پہ ڈالیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا ثابت ہے. اور وہاں جیب میں ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ کوائنز لائے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان کو بھی بھگو لیتے ہیں یہیں. اور کچھ لوگوں کو آپ نے دیکھا تھان کپڑوں کے سکھا رہے ہیں، وہ لائے ہوئے ہیں کہ ان کو کفن کے طور پر استعمال کریں گے، اس کو زمزم میں دھو کے لے آتے ہیں. اگر زمزم میں دھویا ہوا کفن کامیابی کا باعث ہوتا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا ابی بن سلول کو، عبداللہ بن ابی بن سلول کو پہنایا گیا. صحابی ہے بیٹا،
رئیس المنافقین ہے یہ عبداللہ بن ابی بن سلول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درخواست کی, آپ نے کرتا دے دیا. نبی کا کرتا پہنے ہوئے ہیں, اللہ نے فرمایا میرے نبی 70 مرتبہ بھی جنازہ پڑھو گے میں اس کو معاف نہیں کروں گا. واقعہ تو آپ کے سامنے ہے نا, زمزم سے بگوئے ہوئے کیا کریں گے. اگر اندر کچھ نہیں ہے, نامہ اعمال خالی ہے, یہ چادریں کسی کام نہیں آئیں گی. لہذا یہاں پانی پیجئے, پیٹ بھر کے دبا کے پیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ منافق زمزم پیٹ بھر کے نہیں پی سکتا. منافق پیٹ بھر کے زمزم نہیں پی سکتا. یہاں ثابت کیجئے کہ آپ مومن ہیں, پانی پیجئے جتنا مل سکتا ہے. رش میں وہاں بڑی مشکل سے ایک گلاس ملتا ہے, کبھی کو موقع مل گیا دبا کے پانی پیجئے. اب یہاں سے سیدھے صفا چلے جائیے, صفا مروہ صحیح, صفا پہ جا کے لا الہ الا اللہ, سورہ بقرہ کی آیت ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, پوری آیت اگر زبانی یاد نہیں تو تھوڑا اوپر دیکھ, چھت کے اوپر پوری آیت یہ لکھی ہوئی ہے. یہاں کھڑے ہو کر یہ پڑھیے, ابدأ بما بدأ اللہ به, یہ کہتے ہوئے یہاں سے روانہ ہو جائیے. اور صحیح کی وہ 7 دعائیں جس طرح طواف کی ہیں اسی طرح صحیح کی بھی ہیں, ان دعاؤں کے چکروں میں نہ آئیں. 7 چکروں کی 7 دعائیں ان کے چکروں میں نہ آئیں. دعائیں مانگیے, اپنی زبان سے مانگیے, اپنی حاجت اپنی طلب اللہ تعالیٰ سے مانگیے. جہاں سبز لائٹیں آ جائیں, پہلے چھوٹی چھوٹی سبز لائٹیں آتی تھی, اب آپ نے وہ منظر دیکھا ہوگا, انتہائی خوبصورت جگہ وہ بن گئی ہے, پورا علاقہ ہی وہ سبز لگتا ہے چھت سے لے کے پاؤں تک. وہاں پہنچے تھوڑا تیز گزر جائے. اور رب اغفر وارحم انک انت العز الاکرم, یہ دعا مانگتے ہوئے یہاں سے نکل جائیں. باقی سارے وقت میں دعائیں مانگیں, صفا سے مروہ 1, مروہ سے صفا 2, اور مروہ پر 7 چکر ہوں گے. بیت اللہ کی طرح صفا مروہ کے چکر نہیں ہیں. اتنا عرصہ سے لوگ سن رہے ہیں, سنا رہے ہیں, ابھی پچھلے سال بھی ایک صاحب نے 14 چکر کیے اور 7 مانے. صفا سے مروہ گیا, مروہ سے صفا پلٹ کے آیا اور سمجھا کہ میرے اب 7 ہوئے ہیں. اب تک بھی لوگ ایسے ہیں, 7 چکر مکمل کر لیں, باہر نکل جائیں, گنجا کروائیں یا بال چھوٹے کروائیں, جیسی پوزیشن ہے, دونوں جائز ہیں. سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رَؤُسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ, تم یقیناً مسجد حرام میں, حرم میں داخل ہو جاؤ گے اپنے بالوں کو منڈوائے ہوئے یا بالوں کو کٹوائے ہوئے. اور یہ 5 کینچی نہیں چاہیے, اگر تقصیر کرانی ہے تو پورے سر کے بال, ہر بال کا کچھ نہ کچھ کٹا جانا ضروری ہے. تقصیر یہ ہے, 5 کینچی سے آپ احرام سے نہیں نکلیں گے. یہ آپ نے بہت غلط رویہ اختیار کرنا شروع کر رکھا ہے. 5 نہیں, میں ابھی وہاں مزنم میں یہ بات کہہ کے آیا ہوں, یہاں بھی دہرا دیتے ہیں, کچھ لوگ بالوں سے بڑا پیار کرتے ہیں. مجھے ملک جانا ہے حج کرنے کے بعد, یہاں والے خاص طور پر, جو وہیں سے آتے ہیں وہ تو آتے ہی وہاں سے ہیں, یہاں والے جو رہنے والے کہیں جی مجھے چھٹی جانا ہے, اب میں گنجا کرا کے جاؤں گا, وہاں کیسا لگوں گا. سر کے بال قربان کرنے کو تیار نہیں. اب اندازہ کریں کہ جو آدمی سر کے بال قربان کرنے کو تیار نہیں, وہ سر قربان کرنے کو تیار ہوگا؟ اگر اسلام کو ضرورت پڑ جائے کہ مجھے تیری قربانی چاہیے, یہ تیار ہوگا؟ نہیں ہوگا. اور یہ بات علامہ احسان اللہ ظہیر رحمت اللہ علیہ کے والد حاجی ظہور اللہ صاحب کی ہے. ڈاکٹر فضل اللہ صاحب نے یہ بات مجھ سے دارالسلام ریاض میں بیٹھ کے کہی, کہا میرے والد محترم کہا کرتے ہیں جو شخص سر کے بال قربان کرنے کو تیار نہیں, وہ سر کہاں قربان کرے. یہاں بالوں سے اتنا پیار نہ کریں, اتنا بڑا عمل سر انجام دے رہے ہیں, بال منڈوائیے نہیں تو کم از کم چھوٹے کروائیے, آپ کا عمرہ یہاں مکمل ہو جاتا ہے. اگر حج افراد ہے یا حج قران ہے, بال نہیں منڈوائیے, تمتو والے بال منڈوائیں گے اور احرام اتاریں گے, دوسرے اسی طرح رہیں گے, احرام میں رہیں گے, بال بھی نہیں کٹوائیں گے. 8 تاریخ کو تمتو والے جس جگہ موجود ہیں وہیں سے
मीना में टेंट है वहीं गुसल करें एहराम बांधे। मक्का में, अजीजिया में, मुनीफा में, फलां यहाँ जहाँ कहीं रसीफा आपको जगह मिली हुई है वहीं से गुसल कीजिए। जैसे मिकात से एहराम बांधा था वैसे ही एहराम बांधिए। जो शर्तें उस वक़्त एहराम से आराम से रहने की थी वो अब भी हैं। उन सारी शर्तों को 8 तारीख को एहराम बांध कर मीना चले जाइए, 5 नमाजें वहाँ पढ़नी है। 5 नमाजें, पांचों को उनके वक्त पर और कसर करके। हमारे यहाँ वहाँ झगड़ा होना शुरू हो जाता है कि यार हमें तो यहाँ कोई काम ही नहीं तो हम क्यों कसर करेंगे। हम अपनी फुर्सत और अदीमुल फुर्सती को मेयार बना लेते हैं, सुन्नत रसूल की परवाह नहीं करते। अल्लाह के नबी ने यहाँ कसर पड़ी है, हमें कसर पड़नी चाहिए। क्या ख्याल है? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसर पड़ी है हम कौन होते हैं वहां पूरी पढ़ने वाले। 5 नमाजें, जोहर, असर, मगरब, इशा और फजर। और आजकल हमले वाले फजर वहां पढ़ने नहीं देते, फजर से पहले आधी रात को नारे लगना शुरू हो जाते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। कहां जा रहे हैं? हम अरफात जा रहे हैं आधी रात को। सुन्नत के खिलाफ है लेकिन सवारियों की मजबूरियां हैं, अगर कोई ले जाता है जाएं, कोई हर्ज नहीं इंशाल्लाह। लेकिन सुन्नत अगर खुद हैं, अकेले हैं, अपने तौर से जाना है, यहां से सूरज निकलने के बाद रवाना हो। रास्ते में वादी नमरा, अगर किसी को पता चल सके, आजकल रश में दुनिया इतनी होती है पता ही नहीं चलता, पता चल सके तो वादी नमरा में जोहर तक रुकना सुन्नत है। उसके आगे करीब ही वादी उरना है, और वादी उरना वो जगह है जहां आज मस्जिद निमरा है, मस्जिद अरफात, ये वादी उरना में है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह वहां गए थे अरफात में। अरफात में पहुंचे, सारा दिन जिक्र दुआ में गुजारे, और बेहतरीन दुआ जो आपने अभी थोड़ा पहले सुनी, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू। अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान दुनिया पर आकर फरिश्तों के सामने फख्र करते हुए कहता है कि बताओ ये लोग क्या लेने आए, ये लोग क्या लेने आए हैं। जाऊनी शोसन गुबरा, गुबार आलूद हैं, परागंदा हाल हैं, क्या लेने आए। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद फरमाता है उशहिदुकुम अन्नी कद गफरतु लहुम, ए फरिश्तों मैं तुम्हें गवाह बनाता हूं कि जो भी खलूस नीयत के साथ इस मैदान अरफात में हज करने के लिए आया है मैंने उन सब को माफ कर दिया। इस मैदान में, इस मुबारक दिन में अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमतों के दरिया बहाए चला जा रहा है, और हमारा भाई वहां सोया हुआ सारा दिन गुजार देता है। जो बस में एक घंटा नहीं बैठ के तलबिया कह सकता वो सारा दिन कहां ये जिक्र दुआ में गुजारेगा। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां क्या हाल था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊंटनी पर सवार हैं, काबा शरीफ की तरफ मुंह है, हाथ सीने तक उठाए हुए हैं, और आप इस अंदाज से अल्लाह से दुआएं कर रहे हैं जैसे कोई किसी सवाली, जैसे कोई सवाली रोटी मांग रहा होता है। सवाली मस्कीन किसी से रोटी का सवाल करता है। इस अंदाज से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल जिक्र दुआ में मशगूल है, हत्ता के सहाबा किराम को शक होने लगा कि आप रोजा रखे हुए। उम्मुल फजल रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अब्बास रजी अल्लाह की बीवी, तर्जमानुल कुरान हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा की वालदा, वो कहती हैं मैंने दूध का प्याला लिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया, आपने दूध नोश फरमाया। ये शक तो निकल गया कि यहां रोजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं था, और हमें रोजा रखना चाहिए। आपको बहुत सारे हाजी मिलेंगे कि वहां रोजा रखे हुए होंगे। यहां पूरा दिन जिक्र अजकार में अल्लाह से दुआएं मांगते हुए, कुरान करीम की तिलावत करते हुए, तस्बीहात, तकबीरात, तलबिया ये कहते हुए गुजारें, मगरब तक यहां रहें, और मगरब से पहले बसें भर लेते हैं हमारे कारवान वाले, जैसे ही मगरब की अजान होती है रवाना हो जाते हैं। अजान अरफात में होगी लेकिन आप वहां नमाज मगरब नहीं पढ़ेंगे। जोहर और असर जमा और कसर, ये अरफात में सिर्फ दो नमाजें। और हमारे कितने ऐसे हाजी हैं कि वहां
میدان عرفات میں نہ جمع کرتے ہیں نہ قصر کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں جمع کی قصر کی. ہمارے حاجی الگ پڑھیں گے, امام کے ساتھ نہیں پڑھیں گے, کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یہ امام کون ہے, انہیں معلوم ہے کہ یہ امام وہابی ہے. الگ نماز پڑھیں گے, ظہر کو ظہر کے وقت میں پڑھیں گے, عصر کو عصر کے وقت میں پڑھیں گے, دونوں کی چار چار رکھتے ہیں, سنتے ہیں, ساری مکمل نماز پڑھیں گے. سنت رسول کے ساتھ ایک ضد لگائے بیٹھے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جہاں جو کیا یہ اس کا الٹ کریں گے. اسی طرح مزدلفہ میں رات کو پہنچیں, عرفات میں ظہر کے وقت میں ظہر اور عصر جمع اور قصر, اور آپ ٹیلی ویژن میں دیکھتے ہیں نا امام تو جمع ان و قصر سکرین پہ لکھا ہوا آتا رہتا ہے. مزدلفہ میں عشاء کے وقت میں جا کر مغرب اور عشاء تین رکھتے ہیں, مغرب کی دو رکھتے ہیں, عشاء کی پانچ رکھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر میں کبھی وتر کی نماز نہیں چھوڑی سوائے اس رات کے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق ہے کہ میدان مزدلفہ میں رات کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر نہیں پڑھے, اور ہمارے بھائی وہاں تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں. صرف وتر نہیں تہجد بھی. اور سوال وہی ایک, جب آپ کہیں گے تو کہیں گے ہمارے کوئی کام ہی نہیں ہے تو کیا ہے تہجد پڑھ لیتے ہیں. راستے میں آپ بس کھڑی کریں ظہر اور عصر جمع کر کے پڑھتے ہیں, نہیں پڑھیں گے. کیوں پڑھیں, بس ایئر کنڈیشن ہے, آرام دہ سفر ہے, ہم کیوں جمع کریں, ہم کیوں قصر کریں. انہیں نبی کی, انہیں قرآن کریم کی کسی کی پرواہ نہیں, کیونکہ ہم نے یہی سنا ہوا ہے کہ قصر وہابی کرتے ہیں, جمع وہابی کرتے ہیں, ہم نہیں کریں گے. میرے بھائی سنت رسول وہابی کو چھوڑیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقام پر جو کام کیا, جہاں تھوڑا کیا وہاں تھوڑا کرنا زیادہ ثواب. ظہر کی کتنی رکھتیں ہوتی ہیں, نہیں ٹوٹل 10 رکھتیں. ظہر کی 10 رکھتیں پڑھنے والے سے 2 رکھتیں پڑھنے والوں کو ثواب زیادہ ملے گا, کیونکہ اس نے 2 کام کیے, فرض بھی ادا کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر بھی عمل کیا, قصر بھی کیا. ہنگ نہ پھٹکڑی اور رنگ چوکھا, نہ ہنگ لگے نہ پھٹکڑی رنگ چوکھا, پھر آپ کو 10 رکھنے پڑنے کا کیا فائدہ جب ثواب کم ہوگا. وہی معاملہ یہاں ہے, 5 رکھتے پڑھیں, آرام کریں, فجر کی نماز باجماعت ادا کریں. اور مشعر الحرام ایک پہاڑی ہے عرفات میں, جس کے اوپر چڑھنے کے لیے دوسرے کو گرانا بھی پڑے تو ہم گرانے کے لیے تیار ہوتے ہیں. ہمارے پاک و ہند کے بعض حاجی تو کہتے ہیں جو جبل رحمت پہ نہیں چڑھا اس کا کیا حج ہے, حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبل رحمت پر نہیں گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبل رحمت پہ نہیں گئے. مشعر الحرام وہ پہاڑی ہے جو کہ مزدلفہ میں ہے. فجر کی نماز پڑھیں, مشعر الحرام کو اپنے سامنے کریں, سامنے قبلہ ہو, یہاں سورج نکلنے کے قریب تک دعائیں مانگیں, ذکر و اذکار کریں, دعائیں مانگیں, اور سورج نکلنے سے پہلے یہاں سے روانہ ہو جائیں. اگر کوئی بوڑھا ہے, کسی کے ساتھ بچے ہیں, خواتین کا ساتھ ہے, کمزور ہے, بیمار ہے, وہ آدھی رات کو نکل جائے. شیخ مقصود الحسن نے اس بات کو ذکر کیا ہے, وہ آدھی رات کو نکل جائے. ہٹا کٹا آدمی آدھی رات کو نکلے تو وہ سنت کے خلاف ہے. انہوں نے تو یہی کہا تھا نا کہ موٹے تازے بھی نکل جاتے ہیں, کہ کیا ہے کیا ہے, تو آپ وہاں گئے کیوں ہیں, آپ کو کسی نے مجبور کیا ہے. جب سنتوں کے ادا کرنے کا موقع آتا تو کیا ہے, آدھی رات کو صرف مجبور لوگ, معذور لوگ, حاملہ عورت جائے کوئی بات نہیں, چھوٹے بچے والی چلی جائے کوئی بات نہیں, بوڑھا چلا جائے, جو بیمار ہے ویل چیئر پہ وہ چلا جائے, رش سے پہلے پہلے منا پہنچ جائے, یہ منا چلے جائیں. لیکن یہ رمی کب کریں گے, سورج نکلنے کے بعد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس کو ان لوگوں کے ساتھ بھیجا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے کچھ کمزور لوگ تھے, آدھی رات کے بعد بھیج دیا اور فرمایا اوبے نیا, اے میرے بچوں, لا ترم الجمرہ, لا ترم الجمرہ,
جمرے کی، جمرائے عقبا کی، بڑے شیطان کی رمی سورج نکلنے سے پہلے نہیں کرنا، منا میں جاؤ، ٹنٹ میں جا کے آرام کرو۔ اور شیخ صاحب نے واقعہ سنا، رات و رات رمی کر کے آ گیا، طواف کر کے آ گیا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ سر بھی چھلا کے آ گیا، سارا کچھ کروا کے فجر تک وہ مزدلفہ میں بھی آ گیا۔ سنت کے خلاف یہ سارے کام ہیں۔ مزدلفہ سے سورج نکلنے سے پہلے روانہ ہو جائیں، مزدلفہ سے اگر سات کنکریاں لے لیتے ہیں تو سنت سے ثابت ہیں، لیکن کنکریوں کے پیچھے پریشان پھرنا، مغرب کی عشاء کی نماز اور لیٹ، پہلے کنکریاں چن لیں، پہلے جا کے نماز پڑھیں، کنکریاں چننے کوئی حرج نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر پڑھنے کے بعد حکم دیا تھا کہ میرے لیے سات کنکریاں لائی جائیں، باقی کنکریاں منا سے لے لیں۔ اور آج کل تو کنکریوں کا معاملہ بھی بڑا آسان ہو چکا ہے، پہلے ہوٹل سے پارسل کھانا ملتا تھا، اب منا میں پارسل کنکریاں بھی ملتی ہیں، دیکھا یا نہیں؟ منا میں باقاعدہ پارسل، 10 ریال کا پارسل، 15 ریال کا پارسل، کتنی چاہیے اتنی مل سکتی ہیں۔ اور لوگ پریشان پھرتے ہیں کہ بھائی جلدی جلدی چن لیں، ہزاروں سالوں سے حج ہو رہا ہے، اس میدان سے کنکریاں نہ کبھی ختم ہوئی ہیں نہ کبھی ختم ہوں گی، یہ اللہ رب العزت کا انتظام ہے۔ اگر بکریوں کو ذبح کرنے سے بکریاں ختم ہو جانی ہوتی، جیسا کہ کچھ لوگوں نے، منکرین حدیث نے کہا ہے کہ تم اتنی بکریاں ہر سال ذبح کرتے ہو، انہیں کہا گیا کہ اللہ رب العزت کا انتظام ہے، کسی دوسرے جانور کو گن کے اتنا ذبح کریں، کسی اور کام کے لیے نام و نشان مٹ جائے گا، لیکن بکریاں، گائیاں، بھیڑے آج تک پہلے سے بڑھ رہی ہیں، کم نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ اللہ کے انتظامات ہیں۔ کنکریوں کے پیچھے نہ گھبرائیں، باجماعت نماز پڑھیں، ذکر و اذکار کریں، سورج طلوع ہونے سے پہلے روانہ ہو جائیں اور منا چلے جائیں۔ ہمارے لوگ رات کو جب عرفات سے مزدلفہ جاتے ہیں تو وہاں ایک بڑی عجیب کاروائی یہ ہوتی ہے کہ منا کے قریب ہو جائیں تاکہ صبح اٹھتے ہی آنکھ کھلے اور ہم منا میں ہوں، رات کو تھوڑا زیادہ چل لیتے ہیں۔ یہاں عرفات سے نکلے، یہ مزدلفہ کا علاقہ ہے، یہاں منا شروع ہوتا ہے، راستے میں ایک وادی اور ہے، وادی محسر، جس میں ہاتھی والوں کا واقعہ پیش آیا تھا۔ ہاتھی والوں کو، ابرہا کو تباہ کیا گیا نا، علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ وہ وادی منا کے اور مزدلفہ کے درمیان ہے، وہاں ابرہا کے لشکر پر اللہ نے عذاب نازل کیا، ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس علاقے میں اللہ نے کسی قوم پر عذاب نازل کیا وہاں سے جلدی سے نکل جاؤ۔ اور ہمارے لوگ منا کے قریب جا کے سونے کے چکر میں پورا مزدلفہ گزار کے رات جا کے سوتے ہیں محسر میں، اور یقین مانے کہ دن چڑھے تک سوئے ہوئے لوگوں کو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وادی محسر جہاں سے تیز گزرنا تھا، یہ تیز گزرنے کی بجائے رات بھی وہاں جا کے سوئے ہیں، مزدلفہ کراس کر گئے، یہ سنت بلکہ ایک واجب بھی ان کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ غرض یہ کہ آرام سے جگہ تلاش کر کے، شیخ نے ایک مثال دی تھی کہ بور لگا ہوا، ہم نے کہا کہ تم تو منا سے باہر ہو، تو اس نے کہا کہ یہ کس نے لگا دیے ہیں پتھر، آپ نے بورز وغیرہ آج ہماری رہنمائی کے لیے لگائے گئے ہیں، ان کو دیکھیں کہاں مزدلفہ شروع ہے، کہاں مزدلفہ ختم ہے، کہاں منا شروع ہے، کہاں ختم ہے، کہاں عرفات شروع ہے، کہاں ختم ہے، ان کے اندر اندر رہیے تاکہ ہمارا حج مکمل ہو۔ 10 تاریخ شروع ہو گئی، 10 تاریخ میں 4 کام کرنے ہیں۔ پہلا، رمی جمرہ عقبا، بڑے شیطان کو پتھر مارنا، 7 کنکریاں۔ دوسرا کام، ذبح یا نہر، اونٹ ہے تو نہر، گائے بکری ہے تو ذبح۔ تیسرا کام، حلق یا تقصیر۔ چوتھا کام، طواف افاضہ، اور اگر کوئی تمتو والا ہے تو اسے ساتھ ہی صحیح بھی کرنا ہوگی، حج افراد والے کی پہلی صحیح کافی ہے، حج قران والے کی بھی پہلی صحیح کافی ہے، ان 2 حجوں والوں کو 1 صحیح کر لینا کفایت کرتا ہے، کر لیں دوبارہ ان کی مرضی، لیکن تمتو والے کو 2 صحیح کرنا ہوگی، ایک عمرہ کی الگ اور حج کی الگ۔
یہ چار کام اس ترتیب سے سنت ہیں، لیکن اگر ترتیب الٹ جاتی ہے، کوئی آگے پیچھے ہو جاتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا حرج لا حرج لا حرج، کوئی حرج نہیں، جس نے جب کر لیا کر لیا، کوئی حرج نہیں، لیکن راتوں کو جا کے، مزدلفہ کی رات کو جا کے یہ سارے کام نہ کر کے آ جائے۔ یہ 10 تاریخ کے کام ہیں۔ یوم الحج الاکبر، یوم نہر کو 10 ذوالحج کو حج اکبر کہا گیا ہے، اور ہمارے پاکستان انڈیا کا حج اکبر کون سا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں کہ جمعے کو اگر یوم عرفہ آ گیا تو اکبری حج ہو گیا، اور اس حج کو پھر اتنا بڑھا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ 70 حجوں کے برابر اسے ایک حج کا ثواب۔ کہاں سے یہ دلیلیں لے آئے، کہاں سے یہ باتیں نکال لیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح بخاری میں تعلیقاً اور دوسری کتابوں میں موصولاً موجود ہے کہ لوگ حج اکبر جو ہے، یہ حج اصغر کے مقابلہ میں، حج اصغر کون سا ہے؟ عمرہ۔ حج اصغر کے مقابلہ میں حج کو حج اکبر کہا گیا، اور اس دن جس دن کے بارے میں سورہ توبہ آیت نمبر 3 آذان من اللہ و رسولہ، اسی آیت میں الحج الاکبر کا دن اور وقت موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث موجود ہے، دیگر صحابہ کی حدیثیں موجود ہیں۔ یہ حج اکبر 10 ذوالحج، اور 10 ذوالحج کو کام دیکھیں کتنے ہیں، جانور ذبح کرنا، رمی کرنا، بال منڈوانا اور طواف افاضہ کرنا، ان بڑے بڑے کاموں کی وجہ سے اس دن کو حج اکبر قرار دیا گیا ہے۔ غرض یہ کہ اس انداز سے اس دن یہ چار کام کریں۔ 10 تاریخ کی رمی سورج نکلنے کے بعد شروع ہوگی، شام تک، عشاء تک، رات تک، جب تک چلتی رہے چلتی رہے۔ آج کل آسانی ہو گئی ہے، بڑی آسانی سے آپ کسی بھی وقت جا کے کر سکتے ہیں، 4-5 منزلیں بنی ہوئی ہیں، ہوادار، فرسٹ کلاس۔ پہلے زمانے میں جب تک ایک منزل پھر 2 منزلیں تھیں، بڑا رش ہوتا، کئی لوگ بیچارے مر جاتے تھے، عورتوں کی چیخیں سننے کو ملتی، حالانکہ عورتوں کے لیے رمی میں وکیل کرنے کی گنجائش موجود ہے، لیکن وہ خود جانے کے شوق میں وہاں بڑی پریشانی میں مبتلا ہو جایا کرتی تھیں۔ آج الحمدللہ سارے معاملات بڑے آسان ہو گئے ہیں، اگلے سال تک حرم کے اندر طواف کا معاملہ بھی آسان ہو جائے گا، ورنہ طواف افاضہ پچھلے کئی سالوں میں کئی مرتبہ ایسا واقعہ پیش آیا، آپ کھڑے ہیں، رکوع نہیں جا سکتے، طواف کر رہے ہیں، اذان ہوئی، جماعت کھڑی ہو گئی، سارے لوگ اسی جگہ کھڑے ہو گئے، رکوع کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہے، سجدہ کرنے کی کہاں ہوگی؟ جس طرح کھڑے ہیں اسی طرح کھڑے ہیں، وہیں کھڑے کھڑے 4 رکعتیں پوری کر لیں، اتنا رش۔ لیکن جب یہ 2-3 منزلہ مطاف ہو جائے گا، مطاف میں توسیع کی جا رہی ہے، انشاءاللہ یہ معاملہ بھی آسان ہو جائے گا۔ غرض یہ کہ 10 تاریخ کی رمی 7 کنکر جمرہ عقبہ کو، ہر کنکر کے ساتھ تکبیر اللہ اکبر۔ اگر کسی نے اپنے بیوی بچوں کے کنکر بھی ساتھ لیے ہوئے ہیں تو ظاہر ہے کہ اگر 4 ہیں تو 28 ہو گئے، 7 ہیں تو اور زیادہ بڑھتے گئے۔ اب زیادہ کنکرے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، جمرہ کے سامنے جا کے 2-3 مارے، دیکھا کہ بڑا رش ہے، سارے ہی ایک دم پھینک دیے، کہا جان چھوٹے ان کنکریوں سے، ہو جائے گا کام؟ نہیں ہوگا، یہ اس طرح جان نہیں چھوٹنے والی۔ ایک کنکری ایک مرتبہ اور ساتھ اللہ اکبر، پہلے اپنی، پھر بیوی کی، پھر ماں کی، پھر باپ کی، پھر بچوں کی، جتنے کی لے کے گئے ہیں جائز، لیکن ہر کنکری ایک ایک کر کے اور اللہ اکبر کے ساتھ۔ یہ ہیں 10، 11، 12 اور 13 کی کنکریاں ظہر کے بعد شروع کریں گے، اور پھر جب تک یہ سلسلہ چلے، پہلی فجر سورج نکلنے کے بعد، اگلے دنوں کی ظہر کے بعد۔ وہاں کئی لوگ فتویٰ دے دیتے ہیں کہ نہیں، جب چاہیں جا کے مار دو۔ پچھلے 2-1 سالوں میں ٹینٹوں میں کچھ معلموں نے فتوے دے دیے، معلم جو ٹھیکیدار ہوتے ہیں، بزنس مین ہوتے ہیں، ان میں کوئی ضروری نہیں کہ علماء ہوں، کہا نہیں جب چاہے جا کے، چھوٹے چھوٹے ہینڈ بل بنائے اور وہ بانٹ دیے، جب چاہو جا کے کنکریاں مار آؤ۔ نہیں، سنت رسول یہ ہے، اس پہ عمل کرتے ہوئے ظہر کے بعد شروع کریں۔ ظہر کے فوراً بعد زور رش ہوگا، تھوڑا ٹھہر جائیں، سورج بھی نیچے ہو جائے گا، موسم ٹھنڈا ہو جائے گا، عصر کے بعد جائیے، آرام سے آپ کنکریاں مار سکتے ہیں۔
تین دن یا دو دن ایام تشریق کے، من تعجل فی یومین فلا اسم علیہ، اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا ہے کہ اگر کوئی ایام تشریق میں سے دو دن 11 اور 12 کی کنکریاں مار کے نکل آئے کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے منا کو چھوڑ دے، کنکریاں مارے، سامان لپیٹے، مغرب سے پہلے نکل جائے. اگر منا میں ہوتے ہوئے مغرب ہو گئی تو اب اس کو رات بھی گزارنا ہوگی، اگلے دن کی کنکریاں بھی مارنا ہوگی. کنکریاں ماریں، وہاں سے جب فارغ ہوں مکہ مکرمہ میں آئیں. اگر باہر سے آئے ہوئے ہیں، دور سے آئے ہوئے ہیں، دیر تک رہنا ہے، باجماعت نمازیں پڑھیں. اور اگر یہاں سے گئے ہوئے ہیں یا پہلے سے آئے ہوئے ہیں، جلدی واپس جانا ہے اپنے ملکوں کو، تو طواف ودا کریں. طواف ودا واجب ہے. طواف ودا چھوڑ کے آ جائیں تو دم واجب ہو جائے گا، ایک بکری ذبح کرنی ہوگی، سوائے اس کے کہ عورت سے الا انہ خففا عن الحائض. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حائضہ عورت جو مینسز پیریڈ سے آ جائے اس عورت کو معاف کر دیا کہ وہ چلی جائے بغیر طواف کیے، انشاءاللہ اسے کوئی گناہ نہیں. باقی کوئی مرد، کوئی عورت حج کر رہی ہے طواف ودا کے بغیر وہ یہاں سے نہ نکلے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے کہ بیت اللہ کا طواف تمہارا آخری کام ہونا چاہیے، نکلتے ہوئے طواف ودا کریں. عمرے کے ساتھ طواف ودا واجب نہیں ہے. کئی لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ جی ہم عمرے کے ساتھ طواف ودا تو اتنا رش ہے نہیں کر پا رہے، ہے ہی نہیں. کریں ثواب ہے، نہ کریں عمرے کے ساتھ طواف ودا واجب نہیں ہے. اس طرح آپ اپنا حج سنت کے مطابق مکمل کریں. تھوڑے سے وقت میں مختصر سے انداز سے بہت ساری باتیں رہ جاتی ہیں. اگر تفصیل چاہیے تو شیخ مقصود الحسن صاحب کا ویب سائٹ بھی ہے، وہ آپ کے سامنے ہوگا، یاد ہے یا نہیں، الغات دعویٰ سینٹر کا جو ویب سائٹ ہے، اس میں ہمارا اپنا ذاتی ویب سائٹ ہے، اس میں الحمدللہ حج کے مسائل پر طول طویل تفصیلات جو ہیں وہ موجود ہیں، وہ کھولیں دیکھیں انشاءاللہ. یوٹیوب پہ شیخ کے، ہمارے دیگر علماء کے دروس ہیں. بہرحال مکمل مسنون طریقے سے حج کو سمجھ کے حج کرنے جائیں تاکہ قدم قدم پر دم نہ پڑے، اور زیادہ دم دینے سے اپنا دم نکل جاتا ہے، کیونکہ 400-500 ریال کا بکرا ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو سنت کے مطابق حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. ٹھیک، مجھے تو کوئی ٹائم کے لیے اگر کوئی ضروری سوال ہے ساتھیوں کے، 3-4 تو سوال کر سکتے ہیں. سوال ہے اگر کسی کا، ضروری اور اہم سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ جائے خیر دے. کندھا ننگا رکھنا میرے ذہن سے اس وقت نکل گیا، اچھا ہو گیا، یہ بھی اسی وقت آ گئی بات. جس وقت مرد طواف شروع کرنے لگیں اپنی میقات سے کندھوں کو ڈھانپ کے جائیں، اور طواف شروع کرنے لگیں تو دایاں کندھا ننگا کر لیں. دایاں کندھا ننگا کریں، جب 2 رکعت پڑھنے لگیں گے تو کندھے کو دوبارہ ڈھانپ لیں. اب کے بعد کسی وقت بھی کندھے کو ننگا نہیں کرنا. ہمارے حاجی پورا موسم حج ہی ننگے کندھے گزار دیتے ہیں، اور کئی خوبصورت سفید رنگ کے حاجی ہوتے ہیں، کندھے سے باہر کا حصہ اور رنگ کا، اور احرام کے نیچے کا حصہ اور رنگ کا. یہ سنت کی خلاف ورزی کے نتیجے میں 2 رنگی وہاں بنی ہوئی نظر آتی ہے. ایسا نہ کریں.